بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں فرینڈس آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے ایس ٹی سی کا جو بل ہے وہ آپ لوگ آن لائن بینک اکاؤنٹ سے کیسے پے کریں گے سادات کے ذریعے۔ تو اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں کہ آپ سادات میں جو ہے جا کے آپ لوگ اپنا ایس ٹی سی کا جو بل ہے وہ بہت ہی آسان طریقے سے پے کر سکتے ہو۔ کوئی بھی آپ لوگوں کا بینک اکاؤنٹ ہے تو اس میں آپ لوگوں نے لاگ ان ہو کے آپ لوگوں نے اپنا ایس ٹی سی کا جو بل ہے وہ آپ لوگ پے کر سکتے ہو سادات کے ذریعے۔ تو میرے پاس یہ این سی بی کا جو اکاؤنٹ ہے اس میں سے آپ لوگوں کو بتاؤں گا آپ لوگ کیسے جو ہے سادات کے ذریعے ایس ٹی سی کا بل جو ہے وہ پے کریں گے۔ تو آپ لوگ اپنے بینک اکاؤنٹ سے، کوئی بھی آپ لوگوں کا بینک اکاؤنٹ ہے تو اس میں لاگ ان ہو کے طریقہ سیم ہی ہوگا، سادات کے ذریعے آپ لوگ پے کر سکتے ہو۔ تو یہاں پہ میں یوزر نیم اور پاسورڈ انٹر کر کے میں اپنے اکاؤنٹ میں لاگ ان ہو جاؤں گا۔ آپ لوگ اپنے اکاؤنٹ میں لاگ ان ہوں گے تو یہاں پہ یہ ون ٹائم پاسورڈ آ جائے گا، میرے موبائل نمبر پہ آیا ہے تو یہاں پہ میں وہ ایکٹیویشن کوڈ انٹر کروں گا۔ تو فرینڈس، میں اپنے اکاؤنٹ میں لاگ ان ہو چکا ہوں، یہ میرا اکاؤنٹ جو ہے وہ اوپن ہو چکا ہے۔ تو یہاں پہ آپ لوگوں کو بتاؤں گا آپ لوگ سادات کے ذریعے کیسے اپنا جو ایس ٹی سی کا بل ہے وہ پے کریں گے۔ تو یہاں پہ آپ لوگ سادات دیکھ رہے ہو، یہ آپشن آ رہا ہے سادات، یہاں پہ آپ لوگوں نے سادات پہ کلک کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ون ٹائم سادات پیمنٹ، آپ لوگوں نے ون ٹائم سادات پیمنٹ پہ کلک کر لینا ہے۔ تو یہ دیکھیے، یہ پیج دوسرا اوپن ہو چکا ہے سادات کا، اور یہاں پہ یہ بلر جو ہے یہاں پہ آل لکھا ہوا ہے تو آل ہی رہنے دیں گے، نہیں تو آپ لوگ یہ سروس اینڈ ٹیلی کام جو ہے یہاں پہ آپ لوگوں کو کلک کر لینا ہے۔ تو یہ سب سے اوپر جو لکھا ہوا ہے 001 کوڈ ہے، یہ سعودی ٹیلی کام جو یہ ایس ٹی سی والوں کا یہ کوڈ ہے، تو آپ لوگوں نے اس کو سلیکٹ کر لینا ہے۔ میں نے اس کو سلیکٹ کیا ہے۔ اب یہاں پہ سبسکرپشن نمبر، جو آپ لوگوں کا نمبر ہوگا سبسکرپشن نمبر ایس ٹی سی کا، وہ آپ لوگوں نے یہاں پہ انٹر کر لینا ہے۔ سبسکرپشن نمبر جو بل ہوتا ہے، پوسٹ پیڈ سم ہوتی ہے، وہ سبسکرپشن نمبر ہوتا ہے جس کے ذریعے آپ لوگ سادات کے ذریعے بل پیمنٹ کرتے ہو۔ تو یہاں پہ آپ لوگوں نے سبسکرپشن نمبر جو ہے انٹر کر لینا ہے۔ یہاں پہ میں اپنا سبسکرپشن نمبر جو ہے وہ انٹر کر لیتا ہوں، اور اس کے بعد پروسیڈ پہ کلک کر لینا ہے۔ میں پروسیڈ پہ کلک کرتا ہوں تو یہ دیکھیے دوستو، یہ جتنا بھی پیمنٹ ہوگا میرے سبسکرپشن نمبر پہ اتنا جو ہے بل پیمنٹ ہے۔ آپ لوگوں کا جو بھی پیمنٹ ہوگا وہ یہاں پہ شو ہو جائے گا، آپ دیکھ سکتے ہو یہ سبسکرپشن نمبر، یہ ڈیٹ پورا جو بھی ہے آپ لوگوں کا بھی ایسے ہی ریکارڈ آ جائے گا۔ اور اس کے بعد آپ لوگوں نے پروسیڈ پہ کلک کر لینا ہے۔ پروسیڈ پہ کلک جیسے ہی کریں گے تو یہ ویریفیکیشن کوڈ آ جائے گا آپ لوگوں کے موبائل نمبر پہ۔ آپ پورا جو ہے اوپر دیکھ سکتے ہو، چیک کریں گے اچھے طریقے سے آپ لوگوں کا سبسکرپشن نمبر صحیح ہے یا غلط ہے۔ اگر غلط ہے تو یہاں پہ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو موڈیفائی، نیچے لکھا ہوا ہے موڈیفائی، یہاں پہ آپ پورا چیک کریں گے، اگر غلط ہے تو موڈیفائی پہ کلک کر کے آپ واپس جا کے آپ سیدھے طریقے سے اپنا سبسکرپشن نمبر ڈال کے وہ آپ لوگ پھر سے اس کو پروسیڈ پہ کلک کریں گے۔ اگر آپ لوگوں کا یہ سبسکرپشن نمبر صحیح، سب کچھ صحیح ہے تو آپ لوگوں نے پروسیڈ پہ کلک کرنا ہے، یا کوڈ انٹر کرو گے تو آپ لوگوں کا بل جو ہے وہ پے ہو جائے گا۔